ہمارے یہاں بھی چھوٹے موٹے معاملات تھے, لیکن ہمارے اختلافات جو ہیں نا یہ اپنی جگہ, لیکن اگر ٹارگیٹ مولا کا روزہ بنے گا نا پھر ہزار زیادہ شیعہ پیچھے نہیں رہے. آج اگر بابا جی اگر آج اور شکریہ اگر آج کو یہ سمجھتے کہ جی ہماری آئینی طور پہ سمجھ آ گیا ہے, ہم جی چکر میں لگے رہتے ہیں, ہم جی چکر میں یہ مشکل باتیں کر رہا ہوں. آپ دھیان مارے اپنے ممبر اور اسٹیج پہ, ان حالات میں یہ بات کوئی کرنے والا ہے تو کرتے کیوں نہیں؟ بندے یہ کہہ رہے اپنے آپ کو شیعہ بھی کہلواتے ہیں, کہتے ہیں آپ آئین کے تحت کریں گے, ہم پاکستان کے آئین کے تحت کچھ کر سکتے ہیں, اگر پاکستان کا آئین ہمیں دوسرے ملک میں جا کے لڑنے کی اجازت نہیں دیتا ہم کیسے جائیں گے. میری یہ دوستوں سے اپیل ہے کہ اگر آئین ہے تو پھر سب کے لیے, اگر مدینے والا محمد خطرے میں ہے تو فوج جا سکتی ہے, پھر اگر مشہد والا مولا خطرے میں ہوگا ہم ماتمی پیچھے. امتحان ہمارا شاید لینا چاہتے ہیں کہ جو مسلموں میں کھڑے ہو کے ہم یہ مدرسوں میں کھڑے ہو کے بابا جی کہتے ہیں کاش ہم کربلا میں ہوتے, کاش ہم مولا نے ہمیں ماڑا جی امتحان ہی دیتے ہیں, مگر نہ خدا جانتے ہیں. آپ بالکل پریشان نہ ہو, امریکہ نے اپنا سب سے قیمتی, امریکہ کر رہے دنیا کا سب سے قیمتی ڈراپ اس نے فضا میں ہوا ہے, اور اس کے بعد اس کا فوری پروگرام تھا ایران پہ اٹیک کرنے, سمندر میں جہاز اس کے تیار تھے, اور ڈرون شادی بادشاہ ایسا تھا کہ جس میں صرف یہ صلاحیت نہیں تھی کہ اس نے یہ پتا تھا کہ ایران کا یہ جہاز اڑ رہا ہے, ایران یہاں سے حملہ کرنا چاہ رہا ہے, صرف یہ نہیں بلکہ اس میں اتنی پاور تھی کہ وہ شخصیتوں تک کے بارے میں بتا سکتا تھا کہ فلاں ایران کا لیڈر کس شہر, فلاں کس شہر. امریکہ مطمئن تھا کہ اربوں ڈالر کا ڈرون ہے, اس سے بڑا طیارہ ڈرون کائنات میں پتہ ہی نہیں ہے. امریکہ کو سمجھ ہی نہیں آئی کہ وہ ایران میں وہ جاگنے والا قوم ہے جس نے وہ ڈرون بھی مار کے لایا. مشہد والا مولا سو نہیں رہا, مشہد والا مولا جاگ رہا. کب کی کامیاب برادریاں وہ ہوتی ہے آپس میں اختلافات ہوتے ہیں, لیکن اگر وہ باہر سے کھلا کر آ جائے اور وہ برادری کا ٹھیک ہوتا ہے. ہم محمد والے محمد کے نوکر, ہر بندے کو ذہنی طور پر تیار رکھنا ہو, حالات کوئی بھی بن سکتے ہیں, ہم نے پیچھے نہیں رہنا. مالک آپ کو زندگی دے, مالک آپ کو صحت دے. بات میں صرف آخر چکر ہونے کے لیے مجھے تھوڑا آگے بڑھنا ہوگا.